الرحیم. اللّہ طبارک وطالف الکلام المجید اب الفرقان الحمید اللہ اللہ جہ ضنون صدق العظیم شاد ال ہے صورت مریم کہ بیشک اللہ کے دوستوں پر اللہ کے ولیوں پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم اللہ والے یہ آیت لکھی ہوئی سامنے اللہ والے ہر قسم کے خوف سے غم سے بے ریاض انہی اللہ والوں میں انہی اولیاء اکرام میں ایک نمایاں نام سرتاج الاولیاء ٹیخ الاسلام والمسلمین حضرت سیدنا خواجہ محمد دین شاہ چشتی نظامی المعروف حضور ملنگی بابا اولیاء دارے اوکاڑا شریف سخی صابت بے نیاز حیات کرندر جن کی ہم بارگاہ میں حاضر ہیں بظاہر حضور ملنگی بابا کا ایک نام ہمیں پتہ ہے اور ان کا تعارف اتنا کی ہے کہ ایک اکاڑا میں دربار ہے ایک نظار ہے وہاں پر ایک بزرگ ہے ان کا نام حضور ملنگی بابا علیہ ہے وہاں محفلیں ہوتی ہیں اس سے ہوتا ہے ڈھول بجتے ہیں قوالیاں ہوتی ہیں مرید آتے ہیں چلے جاتے ہیں بظاہر کتنا حضور ملنگی بابا اولیا کیا ہیں قرب خدا بندی کے کون سے مقام پر فائز ہیں ان کے روحانی مراتب کیا ہیں کہنا بڑا آسان ہے ایک لفظ مو سے ملنگی بابا کیا لگتا ہے زبانی ہے لگی مگر حضور ملنگی بابا اولیاء کی حقیقت اور شان کو سمجھنے کے لیے کم سے کم شیخ عبدالقادر جرانی غوثی آزم جیسا ذہن چاہیے دادا گنج بخش علی حجویری جیسا کوئی مرید ہوگا تو سمجھ سکے مہین الدین چشتی نائم رسول جیسا کوئی انسان ہوگا وہ پا سکے گا اس مقام کو کہ حضور ملنگی بابا کیا ہے ہمیں تو ابھی یہ کا نہیں پتا کہ ملنگی بابا کیا چیز ہیں ہمیں تو اتنا کو پتا ہے کہ اگاڑے میں ایک دربار ہے ایک مزار ہے وہ خاجہ عبدالشکور ملنگ بابا کی خلیفہ تھے اللہ رہا ہے صلی اللہ نہیں اس کے در پردہ ہزاروں حقیقتیں چھپی ہوئی ہیں حضور ملنگی بابا اولیاء کے اوپر ریسرچ میں, میں میں نے اپنی زندگی کے چاریس سال خرچ کیے ہیں اس پورے سلسلے میں کسی کو یہ توفیق نہیں ہے کسی کو یہ اللہ نے سعادت نہیں دی ہوئی حضرت خواجہ عبد ملنگ بابا سے لے کر آج تک سو سال کی تاریخ ہے ان سو سالوں میں اس سلسلے کا تعارف اس کی ہسٹری اس کی حقیقتیں اس کے واقعات اس کا تحقیقی ورک وہ الحمدللہ اللہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے لینا تھا مجھ سے لیا یہ توفیق ہے مالک کی چالیس سال ہم نے دین سیکھا نہیں چالیس سال دین سیکھا نہیں تصوف پڑھا نہیں دنیا کو پڑھایا ہے سب گواہ ہیں چھایا کروایا ہے چھپوایا ہے گھر گھر پہنچایا ہے پینتیس چالیس سال کی یہ پریکٹس ہے سارا جہان جانتا ہے علماء جانتے ہیں محتزین جانتے ہیں مفسرین جانتے ہیں بڑے بڑے غوث کتب عبدال جانتے ہیں اس بات کو کہ یہ درگاہ جو ہے یہ صرف دربار نہیں ہے پاکستان میں بڑے بڑے دربار ہیں کروڑوں کی نہیں عربوں کی جائد آتے ہیں مگر اس درگاہ کو اللہ نے جو عطا فرمایا ہے وہ سب اس سے محروم ہیں میں نام نہیں لوں گا بڑی بڑی خانقہ ہیں کوئی آٹھ سو سال پرانی کوئی ہزار سال پرانی کوئی چھے سو سال پرانی کوئی سات سو سال پرانی تاریخ ہے مگر کوئی علمی کام نہیں یہ علمی درسگاہ بھی ہے علمی یونیورسٹی بھی ہے یہاں اللہ رسول کا پیغام زبانی بھی نہیں ہوائی باتیں کوئی حقیقت یہاں کی چھپی ہوئی نہیں ہے ہر بات چھپی ہوئی ہے چھپی ہوئی نہیں ہے چھپی ہوئی ہے لکھوں الفاظ استعمال ہو ہم نے پینتیس چالیس سال کیا کیا, کیا ہے قرآن حدیث، قرآن حدیث، قرآن, حدیث، قرآن حدیث، اولیاء کرام بزرگان دین، سیرت النبی صحابہ کرام سوال جواب سوال جواب نشر و اشار ترس و تدریس یہ اس درگاہ کا تلر امتیاز ہے دربار ملنگیا کی پہچان بولو. دربار ملنگیہ کی پہچان الملنگیہ پاکستان what از الملنگیا ماہ نامہ النگیا ایک رسالہ ہے جو اس درگاہ سے شائع ہونا شروع ہوا تھا انیس سو اکانوے میں الحمد الحمدللہ پینتیس سال کا صحافتی علمی روحانی دینی ادبی سفر ہے دنیا نے اس کو مانا ہے تسلیم کیا ہے اپنوں نے بیگانوں نے اندرون پاکستان بیرونِ ممالک سفارت خانے لائبریریاں یونیورسٹیاں سب نے تسلیم کیا ہے کہ واقعی دین محمدی کے پرچار میں یہ آستانہ کام کر رہا ہے اپنوں نے نہیں پرائیوں نے غیروں نے ہر سلسلے نے مانا ہے ہر مسلک نے مانا ہے نقش بندیوں نے مانا ہے قادریوں نے صابریوں نے نظامیوں نے زوروردیوں نے دیوبندیوں نے اہل حدیثوں نے اہل تشیعوں نے اہل سنت نے سب نے تسلیم کیا ہے کہ واقعی جو دین کا کام دین کی تبلیغ جو اولیاء کرام نبیوں پیغمبروں نے جو کام کیا وہ اس درگاہ سے ہو رہا ہے تو آپ کو فخر ہونا چاہیے آپ مریدین ہیں آپ کو پتا ہونا چاہیے جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا آپ دوسرے کو کیا بتائیں تو میں اشاروں کو میں آپ کو چند پوائنٹس دے رہا ہوں اشارتا کہ آؤ ہم فقیروں سے دوستی کر لو کیا آؤ ہم فقیروں سے دوستی کر لو کچھ سکھا دیں بادشاہی کے کچھ سکھا دیں گے بادشاہی کے بادشاہ ما دینا امیرہ دے دیوے بلدے صدا فقیرہ دے تو یہ جو بات ہم کر رہے تھے کہ حضور ملنگی بابا کا مقام کیا ہے بس اس کو اتنا سمجھ لو جو بارگاہ رسالت مابی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ جا کر آپ کو حاصل ہو سکتا ہے

گیارہ سلاسل کا فیض یہاں سے دریا بہ رہے ہیں ندیاں جاری ہیں میں چھوٹی سی بات کرنے لگا ہوں چھوٹا سا جملہ ہے اکل مندوں نے اگر سمجھنا ہو تو سمجھ لیں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ حضور ملنگی بابا سرکار کے مزار اقدس کے اندر میں گیا ہوں اور کوئی راز الہی نہ کھلا ہو کوئی مغفی راز نہ کھلا ہو اور اس کے بغیر میں باہر آگیا میں اپنی بات آپ کو پتا ہوگا ہر کسی کے اپنے اپنے مانے کی دنیا ہے نا تو ہم مرید ہوتے ہیں مصیبت یہ ہے کہ ہمیں کوئی بتاتا نہیں ہے کچھ سکھاتا نہیں ہے المرید اور مرید وہ ہے جس کا اپنا کوئی ارادہ نہ ہو ارادہ ہے مرشید کتابیں جو ہو جائے وہ کہلاتا ہے مرید اسے کہتے ہیں بابا فرید اسے کہتے ہیں بہ دین ذکریہ اسے کہتے ہیں مجدو اسے کہتے ہیں حضرت جنید بغدادی اسے کہتے ہیں بائی عزید بستانی یہ سب کیا تھے یہ سچے مریدوں کے نام ہیں ہزاروں نام ہیں شام تک میں نام نام ہی لیتا تو سچے مرید بننے کی کوشش کی ہر نماز کے بعد دعا مانگا کرے یا اللہ ہمیں بابا فرید جیسا مرید بنا دے جیسا سے ہمیں سالک بنا دیں تو یہ ہم نفس کے چکروں سے کب نکلیں گے کوئی کہتا ہے مجھے مرید ہوئے ساٹھ سال ہو گئے کوئی کہتا ہے مجھے ستر سال ہو گئے کوئی کہتا ہے پچاس سال ہو گئے تو پھر ملائد ملی اس لیے کہ ان عمل و نیات عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے آپ نے نیت ہی نہیں کی نہیں ملی آپ نیت کر لیں کوشش شروع کرتے اللہ جو کل سیادہ بناتا تھا آج وہ اللہ زندہ ہے کہ نہیں زندہ ہے کون کہتا زندہ نعرہ تکبیر نعرہ نسالت یا حیو یا قیوم کا استغیر اللہ زندہ ہے ہے یہ کہتے ہیں زبان سے مانتے نہیں یا زندہ ہے کہتے ہیں وہ ہو گئے ہو گئے بس پہلے ولی ہوتے تھے ہو گئے بابا فرید ہو گئے اب نہیں وہ ولیت ختم ہو گئی اچھا اللہ اللہ تو ختم ہوا نہیں تو ولایت کہاں سے ختم ہو گئی پر جب تک اللہ ہے ولایت رہ نہیں ہے ختم جو چیز ہوئی ہے وہ نبوت ہے بات سمجھ گئی ختم کیا ہوا میں آخری نبی میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا نبوت ختم ہو گئی تو آغاز کیا ہوا تھا میں تو خون پر ولایت کا آغاز کیا تھا نا کہ میں آخری نبی ہوں اب اس کے بعد ولایت قیامت تک چلنی ہے نبوت ختم ہو جانی اب نبی قیامت تک کوئی نہیں آنے وہی نہیں آنے جبرائیل <سؤال> نے اب کوئی نیا پیغام لے کر نہیں آنا جو دستور ہے ہمیں مل گیا قرآن مجید کی شکل اب ہم نے عمل کرنا تو اسی طرح حضور ملنگی بابا سرکار کی حیات مبارکہ یہ نہیں ہے کہ ایک صرف مزار ہے پورا ایک نظام ہے پورا ایک دستور ہے حضور ملنگی بابا اولیاء وہ ہستی ہیں جو باقاعدہ تربیتی نظام وضع کر کر خلفاء کی ایک جماعت چھوڑ کر گئے ان کی دن رات تربیت فرمائی بابا جی کے خلیفہ صوفی محمد سلیمان رحمت اللہ علیہ کراچی ان کے سجادہ ہی تجیح فرمائے حضرت صوفی محمد عدریس صاحب تو سلسلے کی کام ہو رہے ہیں ہر جگہ سے مشرق مغرب شمال جنوب ہر ہر جگہ پر بابا ایک سرکار کا فیضیان جاری ہے کوئی جگہ کوئی خطہ میرا پورے پاکستان کے دورے کی کوئی جگہ ہم نے نہیں دیکھی جہاں حضور کے غلام موجود نہ ہو بابا جی کا فیض موجود نہ ہو کوئی زلہ نہیں کوئی صوبہ نہیں کوئی تحصیل نہیں کوئی گاؤں نہیں کیوں لیے بس ڈکسا. ایسے ہی نئے سے نئے رنگ دیکھیں حرآ اور میں ایک ہی بات کہتا تھا کہاں کہاں ہوئے جڈوا نواز غریب نماز یہ بار بار بات ہوتی تھی کیسے کیسے واقعات سنے کہ انسان کی عدل تنگ رہ جاتی ہے بابر بھائی بھی ساتھ تھے وہ نبے سال کے ایک بزرگ تھے وہ پرانے واقعات سنا رہے تھے بابا جلوا کہ جنار کی ایک فوج تھی میرے ساتھ اس نے جینا مال کیا ہوا مجھے اگاڑا لے کر گئے تو اس طرح کی ہزاروں باتیں ہیں اب ٹائم نہیں یہ باتیں آپ نے اگر سننی ہو پڑھنی ہو سمجھنی ہو جاننی ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے وہ نشر و اشاعت وہ کتابیں ہیں پبلیکیشنز ہیں وہ آپ کے لیے کام ہو رہا ہے اس طرف ہماری توجہ نہیں یہاں سے تو بھی آپ کو ہم بات سنا سکتے تھے حضور ملنگی بابا کی کوئی سو کرامات جو ہے فیوزات محمدیم چھپی ہوئی ہیں اب یہاں سے تو میں آپ کو دو سنا سکتا ہوں سو تو نہیں سنا سکتا تو اس لیے جڑے آپ تحریر سے بھی نشر و اشاعت سے بھی اتنا ورک ہوا ہے آج یہ سستی کا عرص ہے اچھا بس میں بزمیا کا مکمل تعرف ہو گیا آپ نے سامنے سن لیا اس کی بارٹی، اس کی سپریم سے ایگزیکٹ وہ سارے قوانین و زوابت آپ کو بتا دیئے گئے بات سمجھ میں آ گئی ٹھیک ہے اب میں بات کر رہا ہوں کہ آج صاحب عرص جن کا عرص ہے یہ حضور حضرت مائی پاک صاحب رحمت اللہ ہے، یہ حضور ملنگی بابا علیہ کی والدہ ماجدہ ہے آپ فرماتے ہیں کہ میری فقیر میں مجھے اللہ نے جو بلندیاں عطا فرمائیں جو مجھے عظمتیں عطا فرمائیں اس میں دو ہستیوں کا بڑا اہم کردار ہے حضرت سیدنا خواجہ محمد جن شاہ ملنگی بابا کیا ہیں؟ کہ میری فقیری میں دو ہستیوں کا بڑا اہم ہاتھ ہے ایک میرے پیر و مرشد حضرت خواجہ بابا اور ایک میری والدہ نعرہ تکبیر حضور حضور ملنگی بابا بابا اولیاء شریف مخدوم ہم سب مل کر کوشش کریں تو پاکستان میں سلسلہ ملنگیا کے مقابلے کا کوئی سلسلہ نہیں ہے کوئی جماعت کوئی تنظیم اتنی بڑی نہیں ہو سکتی صرف فقدان ہے اور سافزادہ وسیم و لگنے کا ڈسپلن کا یہ ڈسپلن کے نہ ہونے سے واقعہ کرولا ہوا تھا جو آج ہم روتے ہیں چیختے ہیں دس و کو سارے یادیں ہم کرتے ہیں حریم پکاتے ہیں لنگر بانٹتے ہیں سبیلے لگاتے ہیں یہ تو دیکھو اس سے پیچھے ہوا کیا کیا ہوا مس مینجمنٹ ڈسپلن کی کمی اس okay. کا جو فقدان تھا اس کا نتیجہ یہ نکلا بات کھچڑی پکتی پکتی وہاں پہنچ گئی تو بات یہ ہے فوج جو ہے نا آرمی ملٹری یہ ڈسپلن کا نام ہے تو سلسلہ میں نے کیا مریدین کو اپنے اندر ملٹری ڈسپلن لانا ہے ملٹری میں کیا ہوتا ہے اشاروں سے سب کچھ ہوتا ہے ہے، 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 ہے میچر دار کرنل ہے، برگیڈیر ہے جنرل ہے ہر کسی کو اپنے اپنے عہدے کا پتہ ہے اپنے اپنے اختیارات کا پتہ ہے کراؤن لگے ہوئے ہیں چیف آف آرمی سٹاف اس کو اپنے مقام کا پتہ پتا اس نے پوری ملٹری کو پوری بریگیڈ کو لے کے چلنا تو بس اپنے اپنے مقام کو سمجھنا ہے اب آدب رہنا ہے ڈسپلن میں رہنا ہے اسی کو کہتے ہیں ملٹری کا نظام حضرت مائی پاک صاحب رحمت اللہ علیہ یہ وہ ہستی ہیں کتاب ایک شائع ہونی تھی ایک سو ایک اولیاء اللہ خوادی ہوں مردوں کی آپ نے کتابیں پڑھی ہیں بلیوں کی جو مرد تھے یہ جتنے میں نام لیے مردوں کے وہ کتاب ہوئی تھی خواتین اولیاء اللہ خواتین میں جس نے ولایت کا درجہ حاصل کیا اس پہ ریسرچ ورک ہوا کہ کوئی تیس چالیس سال پرانی باتیں ہیں ہمیں بھی لیٹر ہے اس پہ کام ہو رہا تھا کہ کتاب شائع کرنی ہم نے اما جی حضور کے دادی اماں حضور کے وہ واقعات لکھ کے بھیجے تو گزرتا گیا وہ بیس پچیس سال بعد وہ کتاب شائع ہوئی تو وہ کتاب جب ہمارے تک پہنچی تو وہ اس کے اندر حضرت مائی پاک صابرہ کا بھی ذکر موجود ہے واقعات موجود ہیں تو اس کتاب کا نام ہے ایک سو ایک اللہ خبر کیا نام ہے اس میں کتنی خواتین کا ذکر ہے ایک سو ایک اگر دادی اماں حضور کا اما جی حضور کا نکال دے ذکر تو کہ اس کتاب کا نام ہی نہیں یہ رہ جاتا اس کتاب کا نام یہ رہ نہیں جائے گا